तमाम सामईन और हाजरीन को चैनल दास्तान गो की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको कराची की तारीख़ और उसके पस मंज़र के बारे में बताएंगे। तो चलते हैं कराची की सैर को। कराची यानी रोशनियों का शहर पाकिस्तान की सबसे बड़ी आबादी वाला शहर है और दुनिया में दूसरे नंबर पर है। इस शहर को माजी में उरूसुल बिलाद भी कहा जाता था। ये शहर हमारे वतन अजीज़ का पहला दारुल खिलाफा था जो बाद में तब्दील होकर इस्लामाबाद बन गया। इस शहर को पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर होने का एजाज़ हासिल है। इसकी आबादी तकरीबन 1,61,00,000 है। इस शहर का रकबा 3,780 मुरब्बा किलोमीटर है। कराची के इलाके लियारी में एक ऐसी तहजीब के आसार मिले हैं जो 4,500 साल क़ब्ल मसीह पुराने हैं। इन आसार क़दीमा का नाम अल्लाह डिनो और पीर शाह जोड़ियो था। इस शहर की खोज कदीम दौर में यूनानियों ने भी लगाई और इसे मुख्तलिफ नाम दिए। देबल और भंबोर वो छोटी बंदरगाहें हैं जो कराची के करीब पाई गई थीं। इस जगह को सन 711 में मोहम्मद बिन कासिम ने फ़तह किया। बाज़ मौर्रखीन की नज़र में इन जगहों को कराची से जोड़ा गया है। तारीख़ के औराक़ बताते हैं कि कराची का कदीम नाम कोलाची था। ये नाम एक औरत जिसका नाम माई कोलाची था के नाम पर मशहूर हुआ। माई कोलाची मछेरों के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी, जिसका शौहर समंदर की बेकाबू लहरों में जब फंस गया तो सिवाय उसकी बीवी के किसी ने आगे बढ़कर उसको ना बचाया। इसी कारनामे के पेश नज़र इस बस्ती का नाम कोलाची पड़ गया जो आज कराची कहलाता है। आज के कराची की बुनियाद 18वीं सदी में बलोच कबाइल ने डाली थी, जिनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान के इलाके मकरान से था। उन्होंने छोटी छोटी माहीगीरों की बस्तियों की बुनियाद डाली। इन्हीं माहीगीरों की अगली नस्लें आज भी यहाँ छोटे छोटे जजीरों में आबाद हैं, जिन्हें ये जजीरे कराची से बहुत करीब वाक़े हैं। 1772 में कोलाची जो गोट को मस्कत और बहरीन के साथ तिजारत करने की बंदरगाह मुंतखब किया गया। इसी वजह से ये जगह तिजारती मरकज़ में तब्दील हो गई। 1775 तक कराची खान ऑफ खल्लाद की मुमलिकत का हिस्सा था। इसी साल सिंध के हुक्मरानों और खान ऑफ खल्लाद के माबैन जंग छिड़ गई और कराची पर सिंध की हुकूमत का कब्ज़ा हो गया। 1839 को कराची पर अंग्रेज़ों का कब्ज़ा हो गया और ये हिंदुस्तान के साथ मुल्हक हो गया। 1876 में कराची में बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना की पैदाइश हुई। 1880 में रेलगाड़ी की पटड़ियां बिछाकर कराची को हिंदुस्तान से जोड़ा गया। 1899 में कराची दुनिया का सबसे बड़ा गंदम की दरामद का मरकज़ बन गया। 1947 को जब पाकिस्तान वजूद में आया तो कराची को उसका दारुल खिलाफा बना दिया गया। उस वक्त कराची की आबादी सिर्फ 4 लाख थी। कराची पाकिस्तान का वो मेहमान नवाज शहर है जिसने मुल्क के हर कोने से आने वालों को ना सिर्फ रोज़गार फराहम की बल्कि रिहाइश का बंदोबस्त भी किया। यहाँ पर पाकिस्तान की सबसे पुरानी और बड़ी बंदरगाह भी है जो कीमाड़ी से मुत्तसल है। इस बंदरगाह से रोज़ाना करोड़ों रुपए का सामान दूसरे ममालिक में दरामद होता है। ये बंदरगाह पाकिस्तान को अरबों रुपए का ज़री मुबादला फराहम करती है। साहिल समंदर और कराची एक ही सिक्के के 2 रुख हैं। यहाँ का समंदर यानी बुहेरा अरब सयाहों की दिलचस्पी और तफरीह के लिए मशहूर है। यहाँ के साहिलों में हॉक्स बे, सैंडस्पिट, फ्रेंच बीच
اور سی ویو ہر کسی کی پسند ہے۔ کلفٹن کراچی کی سب سے قدیم تفریح گاہ تھی۔ اب اس جگہ کو 4 چاند لگانے کے لیے بن قاسم پارک، ہائپر سٹار، ڈولمن مال اور کئی ایسے شاپنگ مال بن گئے ہیں جو شہر کو رونق بخشتے ہیں۔ بن قاسم پارک 130 ایکڑ کے رقبے پر پھیلا ہوا ہے۔ یہ باغ اربوں روپے کی مالیت سے تیار ہوا تھا۔ اس مقام پر چند سال پہلے مچھلی گھر تھا جو اب موجود نہیں۔ بن قاسم پارک کے سبزہ زار میں کھڑے ہوں تو وہاں سے بحریہ آئیکن ٹاور نظر آتا ہے جو کسی دلچسپی سے خالی نہیں۔ کلفٹن میں ہی واقع قدیم کراچی کی یادگاروں میں موہاٹا پیلس اور کوٹھاری پریڈ ہیں۔ کوٹھاری پریڈ یا بارہ دری قیام پاکستان سے قبل جناب جہانگیر کوٹھاری نے تعمیر کروائی اور اس علاقے کو خوبصورتی بخشی۔ اس کی تعمیر میں اس وقت کے حساب سے تقریباً 3 لاکھ روپے خرچ ہوئے۔ اس کی تعمیر میں استعمال ہونے والے پتھر جودھا پور سے لائے گئے تھے۔ دوسری جانب کلفٹن میں ہی واقع موہاٹا پیلس ہے جو قدیم کراچی کی یادگاروں میں ایک ممتاز مقام رکھتا ہے۔ اس کی تعمیر 1927 میں ہوئی۔ قیام پاکستان کے بعد قائد اعظم کی بہن محترمہ فاطمہ جناح یہاں رہائش پذیر ہوئیں۔ یہ خوبصورت عمارت اور اس کے ارد گرد کا حصہ بے انتہا دلکش اور پرسکون ہے۔ یہ آج کل حکومت سندھ کی ملکیت ہے جس نے اس کو ایک میوزیم کی حیثیت دی ہے۔ یہیں سے ذرا دور چلیں تو عوام الناس کی تفریح و تباہ اور کھانے پینے کی ایک خوبصورت تفریح گاہ ہے جو پورٹ گرینڈ کے نام سے مشہور ہے۔ یہاں پہنچ کر بیرون ملک سیر و تفریح کا گمان ہوتا ہے۔ یہاں ہر طرح کے ریسٹورانٹ اور کھانے پینے کی جگہیں ہیں جو 18ویں صدی کی پرانی برج پر تعمیر ہوا تھا۔ عبداللہ شاہ غازی کا مزار کسی تعارف کا محتاج نہیں۔ یہ جگہ بھی کلفٹن کے ساحلی علاقے میں موجود ہے۔ آج بھی یہاں لاکھوں افراد فیضیاب ہونے آتے ہیں۔ کراچی کی بات ہو اور ایمپریس مارکیٹ کا ذکر نہ ہو ایسا ممکن ہی نہیں۔ یہ قدیم مارکیٹ انگریز کے دور کی یادگار ہے جسے بامبے کے گورنر جیمز فرگوسن نے 1884 میں تعمیر کیا۔ اٹھارہ سو 57 کی جنگ آزادی جو انگریزوں کے خلاف ہوئی تھی اس کی ایک کڑی ایمپریس مارکیٹ سے بھی ملتی ہے، کیونکہ جو لوگ بغاوت میں گرفتار ہوئے انہیں اسی جگہ جہاں ایمپریس مارکیٹ واقع ہے توپوں سے باندھ کر اڑا دیا گیا تھا۔ آج یہ علاقہ نہایت گنجان اور پاکستان کی کلچرل ہیریٹیج کا حصہ ہے۔ اس کی چند سال پہلے مرمت کے بعد تزئین و آرائش ہوئی جو دیکھنے سے تعلق رکھتی ہیں۔ شہر کراچی کے وسط میں واقع مزار قائد ہے جہاں بانی پاکستان محمد علی جناح آسودہ خاک ہیں۔ یہاں ان کی بہن محترمہ فاطمہ جناح اور پاکستان کے پہلے وزیر اعظم نوابزادہ لیاقت علی خان کی قبور بھی ہیں۔ یہ جگہ وسیع رقبے پر پھیلی ہے جہاں باغ اور فوارے ہیں۔ اس مزار کا نقشہ یحییٰ مرچنٹ نے بنایا تھا۔ اب چلتے ہیں یہاں کی دلکش عمارتوں کی طرف جو دور جدید و قدیم کے آرکیٹیکچر کا لاجواب شاہکار ہیں۔ میری ویدر ٹاور انگریزی دور کی اہم یادگار ہے جو کھارا در میں واقع ہے۔ اس دور میں سمندر کے رخ کی طرف والے راستے کھارا در اور شہر کے اندر جانے والے راستے میٹھے پانی کی نکاسی والے علاقے کو میٹھا در کہتے تھے۔ یہاں دن کا آغاز گونجدار گھنٹے سے ہوتا تھا اور اختتام بھی سرے شام اسی کے گھنٹے سے ہوتا تھا۔
آبادی اور ٹریفک کم ہونے کی وجہ سے گھنٹے کی آواز دور دور تک سنائی دیتی تھی۔ میری ویدر ٹاور کے دونوں جانب مشہور سڑکیں ہیں، ایک جانب ایمیجنا روڈ تو دوسری جانب آئی چندریگڑھ روڈ ہے، جو پہلے میکلوڈ روڈ کہلاتا تھا۔ کراچی کے اہم بازاروں میں بھوری بازار، طارق روڈ اور بنس روڈ کا علاقہ مشہور ہیں۔ بورڈ بیسن اور برنس روڈ یہاں کی بہترین فوڈ سٹریٹس ہیں۔ طرح طرح کے کھانوں کی دکانیں، ریسٹورانٹ اور پک اپ پوائنٹس یہاں موجود ہیں۔ یہاں رات 1 بجے بھی دن کا سا سما ہوتا ہے۔ دور دور سے لوگ یہاں کے کھانوں سے لطف اندوز ہونے آتے ہیں۔ تو فرینڈز، یہ تھی ہماری طرف سے کراچی کی مختصر سی سیر۔ کراچی ایک شہر ہی نہیں بلکہ یہ اپنے آپ میں ایک مکمل دنیا ہے۔ جو بھی یہاں آتا ہے اس کے سحر میں کھو جاتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل داستان گو کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔